اور سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معمول مبارک تھا کہ آپ جب رات کے وقت سونے کے لیے بستر پر لیٹتے تو اپنا ہاتھ اپنے رخسار کے نیچے رکھتے ہیں، دایاں ہاتھ دائیں رخسار کے نیچے رکھتے اور یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم بسمک اموت و احیا، اے اللہ تیرے ہی نام کے ساتھ میں مرتا اور جیتا ہوں۔ تو گویا سونا بھی جو ہے یہ انسان کو اللہ کے حوالے کرنے کے مترادف ہے، تو جب انسان اللہ کے حوالے کر دیتا ہے پھر اللہ عز و جلال صحیح سلامت اسے دوبارہ بیدار کر دیتا ہے، تو بنتا ہے اس رب کا شکر ادا کرنا، یہ اس کی توفیق اور اس کے فضل کے بغیر تو ممکن نہیں۔ کتنے لوگ سوئے سوئے سو ہی جاتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیدار ہوتے تو صحیح بخاری کی روایت ہے 6314، صحیح مسلم 2710، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں مرنے کے بعد زندگی بخشی اور اسی کی طرف ہمیں اٹھ کر جانا ہے۔